بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. سلسلة تفسير کی یہ ساتویں نشست ہے، اور آج اللہ تعالیٰ کی توفیق سے سورۃ العلق کی تفسیر ہم باضابطہ شروع کریں گے انشاءاللہ. یہ سورۃ العلق جس میں 19 آیتیں ہیں، اللہ تعالیٰ نے آغاز کرتے ہوئے فرمایا اقرا بسم ربک الذی خلق. اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی نازل فرمائی اور آپ سے خطاب کیا، اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا اقرا کہ تم پڑھو. یہ اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام جو آخری رسول ہیں، خاتم النبیین ہیں، آپ کو جس کلمے سے آغاز کیا گیا گفتگو کا وہ ہے اقرا. اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ شریعت میں علم کی کیا اہمیت ہے. شریعت میں علم کی جو اہمیت ہے ایک بڑا موضوع ہے، اس پر ہم تفصیلی گفتگو یہاں نہیں کریں گے، بس اختصار کے ساتھ ہم یہ بتلائیں گے کہ اس کی کتنی اہمیت ہے آغاز وحی کے طور پر. یہ جو سورۃ العلق کی ابتدائی پانچ آیتیں ہیں، ان پانچ آیتوں کے سلسلے میں حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ یہ وہ آیتیں ہیں، یہ وہ اللہ کی رحمت ہے کہ ہن اول رحمت رحم اللہ بها العباد. یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کا پہلا حصہ ہے جو اللہ تعالیٰ نے بندوں پر رحم کیا ہے ان پانچ آیتوں کو نازل کر کے. اور ان پانچ آیتوں کو نازل کر کے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انسان کو ممتاز کیا ہے سب مخلوقات پر، بلکہ یہ وہ چیز ہے جو ملائکہ سے بھی ممتاز کر دیتی ہے. پڑھنے لکھنے کی جو اہمیت ہے وہ مسلم ہے. اللہ رب العالمین نے آدم علیہ السلام جو ابو البریہ ہیں، ابو البشر ہیں، ان کے سلسلے میں اللہ تعالیٰ نے سورۃ البقرہ کے آغاز میں ابتدائی آیاتوں میں ان کا جہاں واقعہ ذکر فرمایا، تخلیق انسانی کی جو بات اللہ تعالیٰ نے کی، اس سلسلے میں علم کو زور دے کر کے اللہ نے کہا وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا ثُمَّ عَرَضَهُمْ عَلَى الْمَلَائِكَةِ فَقَالَ أَنْبِئُونِي بِأَسْمَاءِ هَؤُلَاءِ إِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ قَالُوا سُبْحَانَكَ لَا عِلْمَ لَنَا إِلَّا مَا عَلَّمْتَنَا إِنَّكَ أَنْتَ الْعَلِيمُ الْحَكِيمُ قَالَ يَا آدَمُ أَنْبِئُهُمْ بِأَسْمَائِهِمْ فلما انبأهم بأسمائهم. اللہ سبحانہ وتعالی نے آدم علیہ السلام کو جب پیدا کرنے کا ارادہ فرمایا تو چونکہ اس زمین پر جن وغیرہ رہتے تھے، شیطان رہتے تھے، تو یہ خون وغیرہ بہایا کرتے تھے، لڑائی کرتے تھے، اسی میں پوری زندگی نکلتی تھی ان کی. فرشتوں کو اس کا علم تھا، انہوں نے اس زمین پر بسنے والی ایک نئی مخلوق پر بھی ایسی ہی تبصرے کی. اللہ رب العالمین نے آدم علیہ السلام کی جو امتیازی خصوصیت تھی، حتیٰ کہ ملائکہ پر، وہ علم کی بنیاد پر، وہ ہر چیز کا اللہ نے انہیں علم عطا کیا تھا آدم علیہ السلام کو، جو ملائکہ نہیں کہہ سکے، جس کی وجہ سے آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے علم دیا اور آپ نے سب کے سامنے اس کا اظہار کیا، ساری چیزوں کے نام بتلائے. تو یہ ایک بہت ہی اہم چیز ہوتی ہے کہ انسان کے لیے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں جو دیگر مخلوقات پر جو شرف عطا فرمایا ہے وہ علم کی بنیاد پر. اللہ تعالیٰ نے اللہ کے رسول سے کہا کہ اقرا کہ آپ پڑھو. یہ جو خطاب ہے جانوروں سے نہیں کیا جا سکتا، نہ آسمان سے، نہ زمین سے، کسی سے نہیں، یہ صرف انسان سے اللہ رب العالمین نے اس کا مطالبہ کیا کہ تم پڑھو. آپ غور کیجئے، مصر کے ایک عظیم عالم دین ہیں جو ترکی النسل ہیں، ترکی الاصل ہیں، وہ علامہ الزرکشی رحمہ اللہ، البرہان فی علوم القرآن ان کی کتاب ہے، اس میں
علوم القرآن یعنی قرآن مجید کے جو علوم ہیں ایک ایک علم کو انہوں نے الگ کر کے لکھا. 21ویں جو اس کی قسم ہے جس میں انہوں نے یہ بتانا چاہا کہ قرآن مجید جہاں جو لفظ استعمال کرتا ہے، جہاں جو ترکیب ہوتی ہے قرآن کی، وہ سب سے احسن اور سب سے افصح ہوتی ہے. اس سلسلے میں انہوں نے ایک بات کی، انہوں نے کہا کہ اللہ رب العالمین نے سورہ رحمان کے آغاز میں بیان فرمایا، الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان. الرحمن اللہ سبحانہ و تعالی، اللہ رب العالمین نے قرآن سکھایا. قرآن سکھانے کے لیے انسان کے لیے جو لوازمات چاہیے، زبان، کان یا دیگر جو حواس خمسہ جیسے کہتے ہیں، سب اللہ سبحانہ و تعالی نے سننے کی طاقت، دیکھنے کی طاقت، لکھنے پڑھنے کی طاقت سب دی. اب غور طلب بات ہے، انہوں نے کہا کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا خلق الانسان وعلمہ البیان، ایسے نہیں کہا رب العالمین نے، خلق الانسان علمہ البیان. اس میں انہوں نے اس نقطے کو واضح کیا کہ واو جو عطف کا ہے وہ یہاں نہیں ہے کہ اللہ نے انسان کو پیدا کیا، اس کو بولنا سکھایا. اگر ایسا ہوتا کہ اللہ نے انسان کو پیدا کیا ایک بات ہو گئی، اور دوسری بات ہوتی کہ اور اللہ نے بولنا سکھایا، اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ نے کئی چیزوں کو بولنا سکھایا، انسان کو بھی، جانور کو بھی، پتھر کو بھی، آسمان کو بھی، زمین کو بھی. ایسے نہیں، واو عطف جو ہے وہ نکال دیا گیا ہے، وہ حذف ہے. اس کو حذف کر کے گویا کہ کسی اہم چیز کی خبر دی جا رہی ہے کہ اللہ نے انسان کو سکھایا، اسی کو بولنا سکھایا، دوسروں کو نہیں. گویا کہ سننے کی جو طاقت ہے اس میں انسان جانوروں سے ممتاز نہیں ہوتا، جانور بھی سنتے ہیں. دیکھنے کی جو قوت ہے انسان جانوروں سے ممتاز نہیں ہوتا، وہ بھی دیکھتے ہیں. لیکن جہاں بات کرنے کی بات آتی ہے، جہاں تخاطب کی بات آتی ہے، ایک دوسرے سے گفتگو کی بات آتی ہے، پڑھنے کی بات آتی ہے، تو پھر انسان ممتاز ہو جاتا ہے. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو جو پہلی وحی میں جو بات کہی گئی کہ اقرا، یہ اس شرف کی بات ہے ہمارے لیے. کوئی نہیں پڑھتا ہے تو پھر ان شر الدواب عند اللہ الصم البکم الذین لا یعقلون. تو یہ جو یعنی انسان ہیں وہ جانوروں سے اسی وجہ سے ممتاز ہوتے ہیں پڑھنے لکھنے کے سلسلے میں. لیکن لکھنے پڑھنے کی جب بات آتی ہے تو بہت ساری باتیں ہیں لکھنے پڑھنے کی. اس میں بھی جو افضل علم ہے، جو اعلیٰ درجے کا علم ہے، وہ اللہ کی معرفت ہے. اسی لیے اللہ نے کہا الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان. بولنے کی جو قوت اللہ نے دی ہے، اس کا سب سے پہلا اور سب سے زیادہ استعمال اللہ کے دین کے لیے ہونا چاہیے، اللہ کی شریعت کے لیے ہونا چاہیے. انسان کو لکھنے کی جو طاقت دی گئی ہے، جو صلاحیت دی گئی ہے، اس کا کل کا کل استعمال، پہلا استعمال، سب سے زیادہ استعمال اللہ کے دین کے لیے، اللہ کی معرفت کے لیے. تو اللہ تعالیٰ نے اللہ کے رسول سے کہا صلی اللہ علیہ وسلم اقرا، اس لیے کہ انسان پڑھنے سے ہی دیگر مخلوقات سے ممتاز ہوتا ہے. اگر بات پڑھنے لکھنے کی ہو، اگر بات تعلیم حاصل کرنے کی ہو، کچھ سیکھنے کی ہو، تو جانور بھی ممتاز ہو جاتا ہے عام جانوروں میں. آپ دیکھیں شکاری کتے کی بات لے لیجئے، آپ ہر کتے سے وہ معاملہ نہیں کروایا جاتا نا. آپ دیکھیں کہ کتا ایک نجس جانور ہے اور اس کی زبان میں لعاب بھی ہے، اور اس قدر کثافت اس کے اندر، اس قدر زہر اس کے اندر ہوتے ہیں کہ انسان اس جس برتن میں وہ منہ ڈال دیتا ہے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے صحیحین کی جو حدیث ہے، یعنی اس کو تو پہلے فلیورق ہو کہا اللہ کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم، اسے انڈیل دیا جائے اور اسے جو ہے 6 مرتبہ مٹی سے دھویا جائے، 1 مرتبہ جو ہے پانی سے دھویا جائے. اس کے باوجود بھی اللہ نے سورۃ المائدہ میں بیان فرمایا یسألونک ماذا احل لہم قل احل لکم الطیبات وما علمتم من الجوارح مکلبین تعلمونہن مما علمکم اللہ. ایک شکاری کتا جسے تم سکھاتے ہو، جو اللہ نے تمہیں صلاحیت دی ہے اور تم اس کو سکھاتے ہو، وہ جا کر کے جانور کو جو پکڑتا ہے تو پھر آپ کے لیے حلال ہے، بسم اللہ بول کے چھوڑنا ہے بس، پھر آپ کے لیے وہ حلال ہے. کیوں؟ اس لیے کہ وہ اپنے لیے نہیں کھاتا ہے، کیونکہ آپ نے اسے تعلیم دی، سکھایا آپ نے اسے، دیگر جانوروں سے ممتاز ہو گیا وہ. تو اقرا والا جو خطاب ہے وہ انسانوں سے ہے، وہ پڑھتا ہے تبھی وہ دیگر جانوروں سے، دیگر حیوانات سے، دیگر مخلوقات سے ممتاز ہوتا ہے، ورنہ فی نفسی ہی وہ پھر ممتاز نہیں ہو پائے گا. تعلیم کی وجہ سے تو انسان ملائکہ پر بھی ممتاز ہو جاتا ہے، جیسے کہ سورۃ البقرہ کے آغاز میں اللہ رب العالمین نے کہا ہے. بہرحال اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اقرا کہہ کر کے خطاب فرمایا.
اس کے بعد اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ اقرأ بسم ربک، اقرأ بسم ربک، تم پڑھو تمہارے رب کے نام سے، آپ پڑھیے اپنے رب کے نام سے. اپنے رب کے نام سے اس کا کیا معنی، کیا مفہوم، اس کا کیا مطلب ہے؟ اس میں کئی باتیں ہیں بسم ربک کی تفسیر میں. پہلی بات یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اللہ کے رسول علیہ السلام سے یہ کہا کہ آپ پڑھیے، یعنی جب بھی قرآن پڑھنا چاہیں، جب بھی قرآن پڑھنا چاہیں تو قرآن مجید کا آغاز، چاہے آپ درمیان سے پڑھیں، چاہے آپ کسی سورے کو آغاز کے طور پر پڑھیں، تو آپ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا نام لیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں. امام قرطبی رحمہ اللہ، قرطبہ کے یورپی علماء میں سے، بہت نامور اور تفسیر کے باب میں خاص شہرت آپ کی، 671 ہجری سن وفات ہے آپ کا، الجامع لاحکام القرآن. اس سورۃ العلق کی تفسیر میں آپ کہتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اقرأ بسم ربک، یعنی اللہ تعالیٰ نے اللہ کے رسول سے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، آپ پر جو نازل کیا جا رہا ہے، اقرأ ما انزل الیک مفتتحا بسم ربک، یعنی آپ پر جو اللہ تعالیٰ نے نازل کیا ہے، آپ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا نام لے کر کے اس کا آغاز کریں. یعنی ان تذکر التسمیہ فی ابتداء کل سورۃ، ہر سورے سے پہلے آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں. گویا کہ یہ مطلب ہے، گویا کہ آغاز میں یہ تعلیم دی جا رہی ہے کہ آگے جو بھی قرآن نازل ہو رہا ہے آپ اس کو جب بھی پڑھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم کہہ کر کے پڑھیں. اور پھر خصوصی طور پر ایک سورہ کے ختم کرنے کے بعد دوسرے سورے کا جب آغاز کرتے ہیں تو اسے بسم اللہ الرحمن الرحیم کہہ کر کے پڑھیں. اس سلسلے میں ایک اور بات یہ آتی ہے کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اقرأ بسم ربک، آپ پڑھو تمہارے رب کے نام سے، تمہارے رب کے نام سے، یعنی اس میں گویا کہ اس بات کی تعلیم دی جا رہی ہے کہ آپ بحیثیت مسلمان ہونے کے جو کام بھی کریں، چاہے وہ پڑھنا ہو، چاہے وہ لکھنا ہو، چاہے وہ کھانا ہو، چاہے وہ پینا ہو، لباس پہننا ہو، وضو کرنا ہو، حتیٰ کہ عام انسان کی جو ضروریات ہوتے ہیں سبوں کے لیے آپ بسم اللہ کہیں، اللہ کا نام لیں اور پھر کریں. اندلس کے ایک عظیم عالم دین عبدالحق ابن غالب، ان کا نام ہے، ابو محمد کنیت ہے ان کی، اور علمی دنیا میں ابن عطیہ کے نام سے معروف ہیں، بہت قداور عالم دین، بڑے عظیم عالم دین، بہت قداور شخصیت، 548 ہجری سن وفات ہے ان کا، المحرر الوجیز فی تفسیر الکتاب العزیز تفسیر ہے ان کی، تفسیر ابن عطیہ کے نام سے معروف ہے. وہ اس آیت کے تفسیر میں کہتے ہیں گویا کہ اللہ کے رسول سے کہا جا رہا ہے صلی اللہ علیہ وسلم، آپ جو بھی کر رہے ہیں اللہ کا نام لے کر کے کریں. جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے کہا سورہ ہود میں، وقال ارکبوا فیہا بسم اللہ، اللہ نے نوح علیہ السلام سے کہا تھا کہ آپ اور اہل ایمان کشتی میں سوار ہو جائیں اور اللہ کا نام لے کر کے. شیخ ابن العثیمین رحمہ اللہ اس آیت کریمہ کی تفسیر میں کہتے ہیں کہ آپ ہر معاملہ، یعنی وضو کرنا ہو، نماز، قرآن مجید کی تلاوت کرنی ہو، حتیٰ کہ کھانے پینے کے ساتھ ساتھ انسان کے جو عام فطری ضرورت ہے جو اپنی بیوی سے پوری کرتا ہے، اس میں بھی اللہ کے رسول نے بسم اللہ کی تعلیم دی. یہ شیخ العثیمین رحمہ اللہ نے اس کی مثالیں دی ہیں. تو گویا ہر معاملہ، گویا کہ آغاز میں کہا جا رہا ہے کہ آپ کا ہر معاملہ اللہ کے نام سے جڑا رہنا چاہیے. یہ ایک بات تھی. ایک اور بات ہے جو ابن عطیہ الاندلسی رحمہ اللہ نے، علامہ ثعلبی، وہ کون ہے میں آگے بتلاؤں گا آپ کو، ان کی تفسیر کے حوالے سے لکھا ہے کہ انہوں نے ایک بات یہ کی کہ گویا کہ آپ علیہ السلام سے یہ کہا گیا کہ اقرأ، آپ پڑھو، وہی کے آغاز میں آپ سے کہا گیا، کیا پڑھو؟ وہی جو آگے کا ہے، یعنی اقرأ بسم ربک الذی خلق، یہ پڑھو. یعنی اللہ کے رسول علیہ السلام سے آغاز میں کہا گیا کہ اقرأ، پڑھو، کیا پڑھنا ہے؟ یعنی وہی جو ہم آپ کو دکھا رہے ہیں، جو سنا رہے ہیں، جو لکھا ہوا آپ کو بتلا رہے ہیں، یا ہم آپ کو جو پڑھ کر کے سنا رہے ہیں کہ اقرأ بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرأ وربک الاکرم. یعنی آغاز وہی کے طور پر جو پانچ آیتیں لے کر آئے ہیں نا ہم، آپ اس کو پڑھو. یہ بھی ایک معنی وہاں پر بتلایا گیا ہے، یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی مدد سے، مستعینا باللہ،
اللہ رب العالمین کی مدد سے، اللہ کی توفیق سے آپ جو ہے ہر کام کرتے رہیں، اور جو ہم پڑھانے جا رہے ہیں آپ کو وہ پڑھیں۔ یہ جو قول ہے جو ابن عطیہ الاندلسی رحمہ اللہ نے ثعلبی کے حوالے سے لکھا ہے، ان کی تفسیر جس کا نام ہے الکشف والبیان فی تفسیر القرآن، وہ تفسیر ہمارے پاس تو نہیں ہے لیکن المکتبۃ الشاملہ میں ہے، اور جو ہے یعنی جو خلیجی ممالک ہیں سعودی عربیہ اور دیگر ممالک، ان سب میں یہ کتاب مطبوع ہے، ملتی ہے، مختلف جگہوں سے چھپی ہیں، ہمارے پاس تو نہیں ہے۔ المکتبۃ الشاملہ میں سورۃ العلق کی تفسیر کو چونکہ ابن عطیہ الاندلسی رحمہ اللہ کے نے اس کا حوالہ دیا تھا، تو میں نے تین چار مرتبہ پڑھا، واللہ اعلم مجھے تو وہ قول نہیں ملا، بہت ہی باریک بینی سے دیکھنے کے باوجود بھی اس سورے کی تفسیر میں تو مجھے وہ بات نہیں ملی ہے، یہ جو جس کا انہوں نے حوالہ دیا ہے۔ یہ جو علامہ ثعلبی ہیں جو تفسیر کے میدان میں بہت شہرت آپ نے حاصل کی، آپ کی جو تفسیر ہے الکشف والبیان، یہ سندوں والی تفسیر ہے، سند کے ساتھ انہوں تفسیر بیان کرتے ہیں۔ ابو اسحاق کنیت تھی ان کی کنیت تھی، احمد ابن محمد ان کا نام تھا، الثعلبی وہ لقب ہے ان کا، کنیت نہیں تھی، کسی جگہ کی نسبت نہیں تھی ان کی، 427 ہجری سنہ وفات ہے ان کا۔ ایک بات علامہ ثعلبی کے حوالے سے، چونکہ تفسیر کی بات چل رہی ہے، وہ یہ کہ آپ اس طرح کے کئی لطائف سب بیان کرتے ہیں، لیکن بحیثیت طالب علم کی ہمیں بہت چوکنا رہنا چاہیے۔ علامہ ثعلبی کوئی معمولی عالم دین نہیں ہے، اور تفسیر کے باب میں بہت شہرت آپ نے حاصل کی۔ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے تو آپ کے بارے میں کہا ہے، آپ کی تفسیر کے بارے میں تو یہ کہا تھا کہ جو ہے یعنی اپنے آپ میں تو بڑے اچھے عالم دین، کہا کہ فی نفسی ہی فی ہی خیر و دین، ایسے الفاظ آپ نے استعمال فرمائے، کہ علامہ ثعلبی رحمہ اللہ اپنے آپ میں بڑے بہترین عالم دین اور جو ہے مطلب صاحب خیر انسان ہیں، صاحب علم آدمی ہیں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ کہا کہ وکانا حاطب اللیل۔ حاطب اللیل کب بولتے ہیں؟ یعنی ایک شخص رات میں جاتا ہے، اور رات میں جا کر کے لکڑیاں چننے کے لیے جاتا ہے، لکڑیاں جمع کرنے کے لیے جاتا ہے، رات میں اندھیرا ہے، لکڑیاں جمع کرتے کرتے ہو سکتا ہے درمیان میں سانپ بھی آ جائے، مطلب یہ حاطب اللیل یہ ایسے وقت میں کہا جاتا ہے کہ جس کے اندر جو ہے مطلب حق اور باطل کی تمیز نہ ہو، جس میں صحیح اور ضعیف کی تمیز نہ ہو، تمیز ہو لیکن پھر بھی سب کچھ لا لیتے ہوں، سب جمع کر لیتے ہوں، انتقا نہیں کرتے ہیں، انتخاب نہیں کرتے ہیں، صحیح اور ضعیف کو الگ کر کے نہیں بیان کرتے ہیں، سب چیزیں جمع کرتے ہیں، تو ان کا بھی یہی معاملہ ہے۔ تو آپ بھی اپنی تفسیر میں اس طرح کی چیزیں سب کی سب جو جمع کر دی ہیں، بڑی ضخیم تفسیر ہے، ہمارے پاس ایک تفسیر ہے تفسیر بغاوی، آپ نے پڑھا ہوگا، دیکھا ہوگا، وہ اسی تفسیر کا جو ہے مطلب اختصار ہے، اسی تفسیر کا جو ہے خلاصہ ہے، اسی تفسیر کو انہوں نے مختصر کر کے امام بغاوی رحمہ اللہ نے پیش کیا ہے۔ امام بغاوی رحمہ اللہ نے تفسیر ثعلبی میں جتنے بھی موضوع روایتیں تھیں، جس میں بھی ضعیف روایتیں تھیں اور مبتدعین کے جو اقوال تھے، سب سے پاک کر کے اس کو رکھا ہے، لیکن بڑی مختصر تفسیر ہے۔ وہ جو علامہ ثعلبی ہیں ان کے ایک شاگرد ہیں الواحدی کے نام سے، جو اسباب النزول کے جو مصنف ہیں، انہوں نے بھی تفسیر لکھی، وہ ان کے شاگرد ہیں، عربی زبان میں بڑی مہارت تھی ان کو، علی بن الحسن، اس سے پہلے نام گزر چکا ہے ان کا، لیکن انہوں نے اپنی تفسیر میں عربی زبان میں بڑی مہارت تو تھی ان کو، لیکن جو ہے بہرحال انہوں نے سب چیزیں جمع کر دیں، موضوع روایتیں، ضعیف روایتیں، سب اس میں انہوں نے جمع کر دیں، الوجیز مختصر بھی تفسیر لکھی انہوں نے، مفصل بھی تفسیر لکھی انہوں نے۔ تو یہ جو ثعلبی ہیں، یہ ان کی جب تفسیر پڑھتے ہیں، بالخصوص چونکہ ابن عطیہ نے ان کا حوالہ دیا ہے، تو میں تھوڑا کچھ تفصیل سے بتلا دے رہا ہوں آپ کو، تاکہ آپ کے لیے ایک منہج ہو، ایک طریقہ ہو پڑھنے کے لیے، جاننے کے لیے۔ یہ جو علامہ ثعلبی ہیں جو تفسیر کے باب میں بڑی شہرت آپ نے حاصل کی، آپ بھی ان علماء میں سے ہیں جنہوں نے ہر سورے کے آغاز میں مطلب اس کی یہ فضیلت، سورۃ الفاتحہ کی یہ فضیلت، سورۃ البقرہ کی یہ فضیلت، آپ نے ہر سورے کا اہتمام کرتے ہیں، ایسا نہیں ہے نا، ہم سورۃ العلق پڑھنے جا رہے ہیں، تو آپ نے بھی ایسی ہی کیا۔ اگر آپ ان کی جو تفسیر ہے الکشف والبیان فی تفسیر القرآن، آپ سورۃ العلق کھول کے دیکھیں گے، تو اس میں آغاز میں ایک روایت انہوں نے لکھی رکھی ہے، آغاز میں انہوں نے ایک روایت لکھ رکھی ہے جو عبی بن کعب رضی اللہ عنہ صحابی رسول، ان سے مروی ہے۔ وہ کیا بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات جو ہے مطلب بیان کی جاتی ہے کہ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ من قرأ اقرأ باسم ربک الذی خلق، یعنی جو سورۃ العلق کی تلاوت کرتا ہے، فکأنہ قرأ المفصل کلہ، گویا کہ اس نے مفصل کل کا کل پڑھ لیا۔ اس نے کیا مطلب، یعنی جس طرح سے صحیح بخاری کی حدیث ہے نا، جو سورۃ الاخلاص کی تلاوت کرتا ہے، گویا کہ وہ ثلث القرآن پڑھ رہا ہے، یعنی قرآن اگر تین حصوں میں تقسیم کرتے ہیں، گویا کہ دس پارے پڑھنے کا جو اجر اس کو ملے گا، وہ اجر وہ حاصل کر رہا ہے سورۃ الاخلاص کی وجہ سے۔
کہا کہ المفصل، المفصل کس کو بولتے ہیں؟ سورہ قاف سے لے کر کے سورہ ناس تک، پچھلے دروس میں بات آ چکی ہے، تو گویا کہ سورہ قاف سے لے کر سورہ ناس تک جتنی سورتیں ہیں، جتنی آیتیں ہیں، جتنے کلمات ہیں، جتنے حروف ہیں، گویا کہ اس نے پورا مفصل پڑھ لیا. من قرأ اقرأ باسم ربک الذی خلق فکأنہ قرأ المفصل کلہ. ایک روایت انہوں نے لے کر کے آئے، لیکن یہ موضوع روایت ہے. اس روایت میں ایک راوی ہیں جن کا نام ہے یوسف ابن عطیہ. یوسف ابن عطیہ 180/7 ہجری سنہ وفات ہے ان کا، کتب ستہ کے روات میں سے نہیں ہیں وہ، انہیں صرف امام ابن ماجہ رحمہ اللہ نے جو کتب ستہ کے مؤلفین کی دیگر جو ملحق کتابیں ہیں، جو کتابیں ملحق کی گئی ہیں، ان میں سے ابن ماجہ رحمہ اللہ کے جو مقدمۃ التفسیر ہے ان روات میں سے ہیں. امام نسائی رحمہ اللہ نے انہیں متروک کہا. کتاب المجروحین جو کتاب ہے امام ابن حبان رحمہ اللہ کی، اس میں ابن حبان رحمہ اللہ نے، جانتے ہیں ان کے بارے میں کیا لکھا یوسف ابن عطیہ کے بارے میں؟ کہا کہ یلزق المتون الموضوع بالاسانید الصحیحہ، یعنی جو من گھڑت باتیں ہوتی ہیں، موضوع جو روایتیں ہوتی ہیں، متون متون متن، متن جو موضوع متن ہوتا ہے، اس متن کو صحیح جو اسانید ہوتے ہیں اس کے ساتھ جو ٹچ کر کے اس کو پیش کرتے تھے، اس کے ساتھ جوڑ کے. اللہ المستعان. یوسف ابن عطیہ، تو یہ ایک طرح کی موضوع روایت ہے جس کے آغاز میں وہ لا کر کے بات پیش کرتے ہیں. تو یہ جو ہے اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اقرا بسم ربک، بسم ربک کی تفسیر میں اور بھی باتیں ہیں انشاءاللہ، وقت ہمارا ختم ہو گیا ہے، کل انشاءاللہ ہم اس سلسلے میں مزید باتیں آپ کے سامنے رکھیں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے اس بیٹھنے کو، اللہ تعالیٰ کے کلام کو پڑھنے پڑھانے کو، ہمارے اساتذہ والدین کو، ہماری بیوی بچوں کو، ہمارے معاونین کو، سب کو اللہ تعالیٰ اس بیٹھک کو ذخیرہ آخرت بنائے، ہمارے حسنات میں شمار فرمائے. آمین. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک.